آج کے مشاعرے کے بانی میرے محترم اور میرے سینئر آفیسر انجینئر یاور علی خان صاحب، حاجی منظور خان لٹریری اور کلچرل منچ کے تمام سرکردہ حضرات، بھائی ارسطو صاحب، شہباد کے اس دھرتی پر منعقد ہونے والے اس ادبی اجلاس میں نہ صرف یہ کہ شہباد سے بلکہ ہمارے پہانی سے، بوپامون سے، ہردوئی سے، مختلف علاقوں سے تشریف لائے ہوئے معزز سامعین کرام، یہ مشاعرہ شروع کرتا ہوں۔ نظامات کا بار میرے اوپر ہے، میں کوشش یہ کروں گا کہ میں کم سے کم بول کر زیادہ سے زیادہ اپنا کردار ادا کر سکوں اور شاعر کا صرف تعارف ہو اور شاعر اپنا کلام پیش کرے۔ ایک تجویز یہ رکھی گئی تھی کہ یہ مشاعرہ حمد سے شروع کیا جائے گا، یہ خوش نصیبی میرے حصے میں آئی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے مجھ سے کچھ لفظ مجھے عطا کیے، یقیناً اللہ کی اس عطا کے علاوہ کوئی صورت نہیں بنتی ہم لوگوں کے پاس کہ ہم اس طرح کے لفظوں کو جوڑ کر ان کا فیبریکیشن کر کے کوئی تخلیق مکمل کر سکیں۔ اللہ نے وہ لفظ دیا اور میں نے وہ لفظ رکھ دیا تو ایک نظم بن گئی، ایک حمدیہ نظم ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کو سپاہ سے بندگی کے طور پر وہ نظم میں نے قلم کے حوالے سے پیش کی ہے، لیکن اسے آواز ایک ایسے میرے دوست نے دی ہے جنہوں نے کئی مشاعروں میں اس حمد کو پڑھ کے نہ صرف یہ کہ اس حمد کی حیثیت میں اضافہ کیا ہے بلکہ میری اپنی عزت میں بھی اضافہ ہوا ہے۔ وہ دوست آج میں یہاں موجود ہیں، آپ کو خوشی اور مسرت کا احساس یہ ہوگا کہ ہمارا یہ ہندو اور مسلموں کا اشتراک ہے، ہندی اور اردو کی ملی جلی تہذیبوں کا ملن ہے یہاں، ان دونوں کا ایک سنگم ہے جس سنگم میں آپ کو یہ انتہائی خوشگوار احساس ہوگا کہ اس حمد کو پڑھنے کے لیے جناب راج کشور شرما آزاد بہرائچ سے زحمت کر کے یہاں تک تشریف لائے ہیں۔ میں بہت محبت سے آواز دیتا ہوں کہ اس حمد کو پیش سامعین کریں اور اسی جگہ سے مشاعرے کا اگر ماحول بن جائے گا تو اس کا سفر ہمارے لیے آسان ہو جائے گا۔ استقبال کیجیے جناب راج کشور شرما آزاد۔ اگر نعت ہوتی تو سرسوتی وندنا کرتے، کیونکہ ایشور اگر میرا خدا تو ہے، سنیے گا، سنیں دوستو، ابتدا تو ہے دن کے سورج
में तेरी गर्मी है, दिल के सूरज में तेरी गर्मी है, रात का चांद तेरी नरमी है, ये सितारे कहकश तुझसे सब मबूद दो जहां तुझसे, तू है दरिया आबशारों में, तू समंदर में कोह सारों में सबकी सांसों के साज तेरे हैं, सब नशीबों फराज तेरे बच्चे की मुस्कुराहट में, दस्तों से रास गुल सीता तक है, तुम कानों से ला मकान तक है, फासिला किस कदर है जी, फासिला तेरा किस कदर है जी, तू रगे जैसे भी जियादा करी, तूने चाहा तो अपने वासिफ की इल्तिजा सुन ले, मुझको भी ऐतबार दे मौला, मेरा फंदी सवार दे मौला, तेरी तारी कलम न रुके, तेरी तारीफ में कलम न रुके, सर किसी गरी की तरफ न झुके, मेरा मालिक मेरा खुदा